नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात ज़ी वक़ार, आज की गुफ्तगू में खलीफ़ा सोम हज़रत ज़ुन्नूरैन दामाद रसूल हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात गिरामी के हवाले से कुछ बातें आप हज़रात से गोश गुज़ार करनी है और उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त अहबाब और तमाम मुसलमान भाई और बहनें इस प्रोग्राम को तवज्जो से सुनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करेंगे ताकि हज़रत उस्मान गनी खलीफ़ा सोम का मकाम अहले इस्लाम के सामने उजागर हो और आपकी ज़ात गिरामी और आपकी ज़ात वाला सिफ़ात से रूशनास हूँ और आगाही हासिल हो। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सिलसिला नसब के एतबार से तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सिलसिले में चौथी कड़ी में जाकर जुड़ जाते हैं, यानी हज़रत अब्द मनाफ के सिलसिले में जाकर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सिलसिले के साथ इनका नसब जुड़ जाता है। और आपकी पैदाइश जो है वो आमुल फ़ील के छठे साल में हुई है, यानी वो जो लश्कर था हाथियों का, जिस साल वो ज़ालिम बादशाह बैतुल्लाह शरीफ के इन्हिदाम के नज़रिए से हाथियों का लश्कर लेकर आता है, तो उसके छठे साल बाद यानी 6 साल बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पैदाइश होती है। आप अस्साबिकून अल अव्वलून सहाबा में से हैं, कदीमुल इस्लाम सहाबा में से हैं, और ये वो खुश नसीब सहाबी हैं कि जो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर की दावत पर आपने इस्लाम को कबूल किया। किसी सहाबी के हिस्से में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 2 साहिबजादियाँ निकाह में नहीं आईं, मगर उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात वो खुश नसीब ज़ात है कि यके बाद दीगरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 2 लख्त जिगर हज़रत रुक़ैया और फिर उसके बाद हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, ये दोनों हुजूर की साहिबजादियाँ यके बाद दीगरे हज़रत उस्मान गनी के निकाह में आईं। पहले हज़रत रुक़ैया और बाद में हज़रत उम्मे कुलसूम। यहाँ तक कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे कुलसूम के इंतकाल पर भी ये फरमाया कि मेरी अगर कोई और साहिबजादी होती तब भी मैं उस्मान गनी के निकाह में देता। इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस्मान गनी का मकाम निगाह मुस्तफ़ा में कितना बुलंद है और कितना अहम है। आपने 2 हिजरतें की, हिजरत हबशा और हिजरत मदीना। ये भी बड़े एज़ाज़ की बात है, ये कम सहाबा को एज़ाज़ हासिल है कि जिनके हिस्से में 2 हिजरतें आई हों। हिजरत हबशा मक्का से हबशा और हिजरत मदीना फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये दूसरी हिजरत की, यानी मदीने शरीफ वाली। जहाँ तक नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नज़र में इनका मकाम है, तो दुनिया इस्लाम का हर पीर व जवान, मर्द व ज़न और बूढ़ा, हर एक शख्स जो है वो उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकाम से भी वाकिफ़ है और रुतबे, अज़मत और शान से भी वाकिफ़ है। हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनकी इफ़्फ़त और इस्मत और पाक दामनी की गवाहियाँ और शहादतें सूरह नूर बोल बोल कर दे, ये मुसलमानों की वो माँ है हज़रत आयशा सिद्दीक़ा। ये इस हदीस की रावी हैं और आपको पता है कि ये कितनी पुख्ता राविया हैं। और इस हदीस शरीफ को सही मुस्लिम ने अपनी पूरी सनद के साथ और पूरे एतमाद के साथ और पूरे वसूक़ के साथ सही मुस्लिम के अंदर रिवायत किया। हज़रत आयशा फरमाती हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्ताजिअन फ़ी बैतिही, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने घर में मौजूद थे, लेटे हुए थे। मुस्ताजिअन फ़ी बैती काशिफ़न अन फ़ाख़िज़ैहि, काशिफ़न अन फ़ाख़िज़ैहि औ साक़ैहि, कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पिंडी मुबारक से आपका कुर्ता या फिर रान मुबारक से आपका कुर्ता हटा हुआ था। और इसके हटने का मतलब ये था कि तहबंद नीचे मौजूद है,
صرف کرتا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پنڈلی سے سرکہ ہوا تھا۔ فاستاذن ابو بکر فاذن له وهو على تلك الحال، اور حضرت ابو بکر صدیق آئے، انہوں نے اجازت طلب کی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کی، تو آپ نے ان کو اجازت دی اور اسی حالت پر نبی علیہ السلام رہے، یعنی آپ لیٹے بھی رہے اور قمیض مبارک کا جو دامن تھوڑا سا آپ کی پنڈلی سے سرکہ ہوا تھا وہ اسی طرح ہٹا رہا اور سرکہ رہا۔ نبی علیہ السلام نے اسے درست بھی نہیں فرمایا، کیونکہ اس کے اندر کوئی کشف عورت تو تھا نہیں، کیونکہ آپ کا تہہ بند موجود تھا، جسم آپ کا ڈھکا ہوا تھا، لیکن آپ چونکہ کمال حیا والے تھے، آپ اس چیز کا بھی بڑا اہتمام رکھتے تھے، لیکن سیدنا صدیق اکبر کے آنے پر آپ اسی حال میں رہے۔ ثم داخل عمر، پھر ثم استاذن عمر، پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت طلب کی، فاذن له، ان کو بھی اجازت مل گئی، آئے۔ وهو على تلك الحال، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسی حال میں رہے۔ فتحدث، حضرت عمر سے بھی باتیں کی نبی علیہ السلام نے، حضرت صدیق اکبر سے بھی گفت و شنید ہوتی رہی، مگر حضور نے حالت نہیں بدلی اور نبی علیہ السلام کی کیفیت کے اندر کوئی چینجنگ نہیں آئی۔ ثم استاذن عثمان، پھر حضرت عثمان نے اجازت طلب کی، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جیسے پہلے دو صحابہ کو، شیخین کو، حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کے آنے پر آپ نے اجازت فوراً دیتے گئے اور وہ آ کر حضور کے پاس بیٹھتے رہے اور اپنی باتیں کرتے رہے، مگر عثمان غنی کی آمد پر نبی علیہ السلام نے جو تھوڑا سا اہتمام کیا وہ یہ ہے کہ فجالس رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وصبا ثیابہ، نبی علیہ السلام اٹھ بیٹھے اور پہلے اپنے کپڑوں کو درست کیا اور پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اندر بلایا آپ نے اور ان کو اجازت عطا فرمائی۔ فلما خرجا، جب حضرت عثمان نکل گئے، حضرت عثمان کے ساتھ آنے والے دیگر صحابہ نکل گئے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، داخل ابو بکر فلم تحتش لہ ولم تبالہ ثم داخل عمر فلم تحتش لہ ولم تبالہ، یا رسول اللہ، میرے والد گرامی ابو بکر آئے، آپ نے ان کی آمد پر کوئی حرکت نہیں کی، کوئی اہتمام نہیں کیا، اور حضرت عمر آئے تو ان کے آنے پر بھی آپ نے کوئی حرکت نہیں کی، کوئی اہتمام نہیں کیا۔ فلم تحتش لہ کے دو معنی ہیں، ایک تو یہ کہ لم تتحرک، آپ نے کوئی حرکت نہیں کی، اور ایک معنی یہ ہے کہ الحشاشۃ ہی البشاشہ، یعنی آپ نے چہرے کی وہ تر و تازگی اور چہرے پر خوشی اور فرت اور مسرت کے وہ آثار جو حضرت عثمان کے آنے پر نمودار ہوئے۔ یا رسول اللہ، پہلے دو خلفاء جو آئے ہیں ان کے آنے پر آپ کے چہرے پر وہ تاثرات نہیں تھے، حضور ان کو بھی بڑا چاہتے تھے، ان کا تو مقام حضرت عثمان سے بھی بڑھ کر ہے، مگر یہ خاص کیفیت اور خاص گھڑی کی بات ہے کہ اس کے اندر حضرت عثمان کے آنے پر نبی علیہ السلام نے ایک خاص اہتمام کیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ حضرت عثمان غنی ان دونوں سے بڑھ کر ہیں، وہ دونوں ہی حضرت عثمان سے بڑھ کر ہیں اور دیگر صحابہ سے بھی بڑھ کر ہیں، حضرت ابوبکر بھی، حضرت عمر بھی، ان سے بڑھ کر صحابہ کرام میں سے کوئی صحابی نہیں ہے، لیکن ایک خاص وقت کی بات ہے، خاص نوعیت میں، خاص تناظر کے اندر یہ بات ہو رہی ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ ابوبکر آئے، عمر آئے، فلم تحتش لہ ولم تبالہ، آپ نے کوئی حرکت نہیں کی، کوئی ان کی پرواہ نہیں کی، ان کے آنے پر کوئی اہتمام نہیں کیا، اور فرمایا، عرض کی کہ ثم داخل عثمان، جب حضرت عثمان آئے، فجلستا وصبیت ثیابہ کا، یا رسول اللہ، جب حضرت عثمان آئے تو آپ اٹھ کر بیٹھ گئے اور آپ نے پہلے کپڑوں کو درست کیا اور پھر حضرت عثمان کو آنے کی اجازت دی، تو اس کے اندر راز کیا ہے اور اس میں سر کیا ہے اور اس میں بھید کیا ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ، الا استحیی من رجل تستحیی منہ الملائکہ، عائشہ، کیا میں ایسے شخص کی آمد پر حیا نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے، آکاش کے ملائکہ بھی حیا کرتے ہیں؟ یعنی آپ تعجب کرتی ہو اس بات پر کہ میں اٹھ کر بیٹھا اور کپڑوں کو درست کیا، عثمان غنی کی تو ذات وہ ہے کہ جن کا حیا اور جن کی شرم و حیا کا پاس صرف فرش والے نہیں بلکہ عرش والے بھی کرتے ہیں، اور وہ جن ہوں، وہ انس ہوں، وہ حور ہوں، وہ ملک ہوں، وہ زمین ہو، وہ زمن والے ہوں، وہ آسمان والے ہوں، وہ فلک والے ہوں،
یہاں تک کہ فرش والے بھی اور عرش والے بھی اور جن و انس بھی اور ملائکہ بھی اور حور و غلمان بھی عثمان غنی کا شرم و حیا رکھتے ہیں اور اس کا پاس رکھتے ہیں، اس کا خیال رکھتے ہیں، تو کیا میں ان کا نہ کروں؟ تو اس سے یہ بات پتہ چلی کہ عثمان غنی کا مقام حضور کی نظر میں کیا ہے۔ اور ایک روایت میں فرمایا لِكُلِّ نَبِيٍّ رَفِيقٌ یعنی فی الجنہ وَرَفِيقِ عثمان، فرمایا کہ ہر نبی کا ایک رفیق ہوگا۔ راوی کہتے ہیں حضور کی مراد یہ کہ جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق ہوگا جنت میں۔ حضور نے فرمایا صحابہ کرام میں سے جو جنت کا میرا رفیق ہے اور ساتھی ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ اللہ رب العزت ان کے مرکز انور پر کروڑا رحمتوں کی برسات برسائے۔ وما علینا الا البلاغ۔